یہ میموری پائپ لائن سکھ رہے ہیں جو آپ ہمیں سکھ رہے ہیں آفیشیل یوٹیوب چینل مالکان کا ہر میڈل کے مجموع اور ہر میڈل سے پیسے والی بال ہے رنا کدن کھیڑ سے اوکی بال ہے نمبر مار کے لایا تھا بالا ٹھیک ہے نہیں یار Hey!
بال چیک کر آؤٹ ہے گندے
Yeah, I'm gonna go to the
Yeah.